अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। मैं हूं अरीज फातिमा। हमने सुना कि बड़ी अहम खबरें आई और फिर टेलीविज़न स्क्रीन्स की जीनत भी बनी ये खबरें, और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें ये सर्कुलेट करने लगी कि आने वाले दिनों में जो लोग अभी तक आज़ाद घूम रहे हैं तो वो किस खाते में घूम रहे हैं, इन पे कब हाथ डाला जाएगा। इसके साथ साथ मुल्की अंदरूनी सूरत हाल और सियासत की सूरत हाल में क्या चेंजिंग्स हैं जो आने वाले दिनों में होने जा रही हैं, इन तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं सहाफ़ी भी हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के वेरी ऑनरेबल चौधरी अनवारुल हक साहब। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब ज्वाइन करने का और स्टूडियोज़ तशरीफ़ लेके आने का। कल हमने देखा कि जनरल फैज़ को 14 साल कैद बामुशक्कत की जो सज़ा है वो सुना दी गई, और उसके बाद मेरा ख्याल है बहुत सारी चहमगोइयाँ जो ये हम सुनते थे कि ये जो अकाउंटेबिलिटी का डंडा है ये सिर्फ सियासतदानों पे फेरा जाता है या उसके अलावा ये मिलिट्री ख़ुद अपने अंदर अकाउंटेबिलिटी नहीं करेगी, वो तमाम चीज़ें भी मद्धम बुझ गई। और आइंदा आने वाले दिनों में आप कैसे देख रहे हैं, क्या चीज़ें हैं जो शिफ्ट आएगा? देखिए, पहले तो मैं इस सज़ा के हवाले से ये अर्ज़ करता चलूँ कि पाकिस्तान आर्मी जो है वो पाकिस्तान का सबसे प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन है और इसकी रवायात हैं, ये एक दिन पर मबनी नहीं है, एक शख्सियत के हवाले से नहीं है। अगर आपने बिजली चोरी को रोकना हो तो अभी अल्टीमेट एंड क्या है पाकिस्तान आर्मी। जल्जले हों, नेचुरल कैलेमिटीज़ हों, हल क्या है पाकिस्तान आर्मी। गो स्कूल ढूंढने हों, हल क्या है पाकिस्तान आर्मी। सैलाब आ गए हैं, लोगों को आपने एवैक्यू करना है तो हल क्या है। बुनियादी मकसद जो है अफवाज का वो तो है मुल्क की जोग्राफियाई सरहदों की सलामती, लेकिन हमारी अफवाज जो हैं वो अंदरून पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान, और अब तो अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा जो सरबराह हैं, जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं और मुसल्लह अफवाज के सरबराह हैं, जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, इनकी तो जो बैनुल अक़वामी सफारतकारी है और माशी मैदान के हवाले से जो इनके कारहाय नुमायाँ हैं, अब तो वो भी पूरी दुनिया ने तस्लीम कर ली हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ऐसे इंस्टीट्यूशन में अगर अकाउंटेबिलिटी का कंसेप्ट ना हो तो फिर तो कब की चीज़ें ख़राब हो चुकी हों। इस इंस्टीट्यूशन की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि ये अपनी इनर अकाउंटेबिलिटी जो है उसको हम वक्त यकीनी बनाता है। ठीक। और चूँकि जनरल फैज़ उमीद सियासी रिटायर्ड जनरल फैज़ उमीद जो हैं, अब जिनको सज़ा हो चुकी है, ये एक सियासी पस मंज़र के हवाले से एक मुतनाज़ा शख्सियत थे। फ़ौज में तो जो अकाउंटेबिलिटी है वो जनरल्स की सतह पे, ब्रिगेडियर्स के रैंक्स पे, नीचे जितने भी रैंक्स हैं इनमें मुसलसल जारी रहती है। और इसकी एक मिसाल है, अगर आप जैक ब्रांच में कहीं आपका रब्ता हो तो आपको पूरी की पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी कि कितने लोग, कितने ऑफिसर्स अकाउंटेबल ठहरे हैं। बिल्कुल ऐसे। अच्छा चौधरी साहब, ये हम देख रहे हैं कि पहला इस तरह का वाक़या नहीं है कि किसी जर्नैल को जो है वो कटहरे में लाया जाए, लेकिन DGISI को तारीख में पहली मरतबा हमने देखा है कि ख़ुद एहतसाबी का जो अमल है वो हो रहा है। अच्छा, इसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे और लोगों के ऊपर भी हाथ आएगा, तो अगर हाथ आएगा तो उसमें बानी तहरीक इंसाफ हम देख रहे हैं कि 9 मई के मामलात के अंदर अभी अडियाला जेल के अंदर ही हैं जनरल फैज़ साहब। इनको अब तो वो जनरल नहीं है, ज़ाहिर है कि मुजरिम हो गए, उनको भी 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुना दी गई। इस सारे मामले के अंदर ये भी कहा जा रहा है कि जनरल बाजवा साहब के ऊपर भी हाथ आना चाहिए। आप समझते हैं कि वहाँ तक भी हाथ जाएगा और सारे फड़े जाएंगे वाला मामला ठीक होगा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि इस सिलसिला में हमें ख्वाहिशों को ख़बर बनाने की बजाय DGISPR की जो स्टेटमेंट है उस पर इक्तफा करना चाहिए। ठीक। और वो बड़ी जामे स्टेटमेंट है और उसके जो आखिरी 4 लाइनें हैं वो मुस्तकबिल का हाल बयान करती हैं, लेकिन लेट द टाइम डिसाइड कि क्या होना है। ठीक हो गया। ऐसी जो गुफ्तगू है जो किसी भी सतह से अदारा जाती आपकी तनकीद या कमज़ोरी का बायस बनती हो, उसे करने से पहले आपको ये ज़रूर सोचना चाहिए कि ये जिनका काम है उन्हीं को करना है, और जिन्होंने इसको बयान करना है, जिन्होंने इसको अनफोल्ड करना है, उन्हीं को करते देना चाहिए। और जब वो अनफोल्ड कर दें तो उस पर फेयर कमेंटिंग जो है वो बीइंग एंकर आपका भी हक है कि सवाल करें, बीइंग एनालिस्ट मेरा काम है, मैं जवाब दूं। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, 2 दिन पहले हमने देखा कि पंजाब असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के हवाले से एक करारदाद मंजूर हुई और कसरत राय से मंजूर हो गई। आप समझते हैं कि किसी भी जमात के ऊपर या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर अगर किसी मुहर्रिकात को मद्देनज़र रखते हुए पाबंदी लगाई जा रही है तो वो तमाम अवामिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद हैं, और पाबंदी ही क्या हल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का?
ملک کے قوانین اپنی جگہ پہ پوری طرح نافذ العمل ہیں. بارہا میں نے مختلف ٹاک شوز میں بھی یہ بات دہرائی ہے کہ سیاست کو بند ریچوں میں نہیں لے جانا چاہیے, اور اگر فرد جو ہے وہی ایک سوچ, ایک نظام کی حیثیت اختیار کر لے اور وہ شخصیت سیاسی ہو, تو پھر یہ سارے رویے جو ہیں مطلق العنانیت کی طرف لے جاتے ہیں, اور سیاست میں مطلق العنانیت کے جو انجام ہے وہ بھیانک ہوتا ہے. یہاں تو اختلاف رائے کو آپ کو برداشت کرنا ہے. مثلاً تحریک انصاف میں سین وائسز بھی ہیں. انفارچونیٹلی جو ان کا سوشل میڈیا ہے وہ ان سین وائسز کو پریویل ہوتے دیکھنا نہیں چاہتا. اب یہ تو بیلنس آؤٹ تحریک انصاف کی قیادت نے, جو پابند سلاسل ہیں وہ اور جو باہر ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ تحریک انصاف کی سیاست کو بند ریچوں میں دھکیلنے کی بجائے اور اس کو مکمل منظر عام سے فارغ کروانے کی بجائے راستے تلاش کریں, اور راستے ہر وقت موجود ہوتے ہیں. لیکن چودھری صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ راستے تلاش نہیں کر رہے ہیں, یا تو پھر مزاحمتی سیاست کو پاکستان تحریک انصاف ترجیح دیتی ہے کہ ہم کوئی پروٹیسٹ کریں گے, کوئی احتجاج کریں گے, اور پھر دھڑے بندی پارٹی کے اندر اتنی زیادہ ہے کہ کسی بھی معاملے تک پہنچنے سے پہلے ڈیسیژن ہی ایک توڑ مڑوڑ کے آخری بندے تک جاتا ہے. تو ایسے میں کوئی راستہ یا کوئی آپشن ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ امید پر دنیا قائم ہے. ملک اندرونی خلفشار کا متحمل کوئی بھی ملک نہیں ہو سکتا. ہماری جو سرحدی صورتحال ہے, ہمارے جو دونوں سرحدوں پر, اب ایک سرحد ہماری محفوظ تھی, اب چونکہ انڈیا اور افغانستان نیکسس کی وجہ سے ایک نیا سیکیورٹی تھریٹ اس کا ہمیں سامنا ہے. تو تحریک انصاف کے ذمہ داران کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ملک ہے, یہ سلامت ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ تا قیامت سلامت رہے گا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. تو ساری جو سیاست ہے اور سارے کاروبار سیاست ہیں وہ چلتے رہیں گے. اچھا, ہم نے پچھلے دنوں دیکھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے بھی کہا کہ مذاکرات کی ہم پیشکش کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو کھلے دل سے. میں بھی حکومت اور ان کو ایک میز پر بٹھانے کے لیے تیار ہوں, لیکن ہمیں لگ نہیں رہا کہ پاکستان تحریک انصاف کسی مذاکرات کی میز پر آنے یا ڈائیلاگ کو ترجیح دینے کی طرف جائے گی. تو اگر کوئی راستہ پاکستان تحریک انصاف کا اس کا چناؤ کرتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بہتر ہوگا, یا پاکستان تحریک انصاف خود کے لیے بہت ساری مشکلات پیدا کر رہی ہے؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈلیوری اینڈ پر جو سسٹم نافذ ہوتا ہے, جو شخصیات موجود ہوتی ہیں جنہیں آپ عرف عام میں حکمران کہتے ہیں, ان کی رسپانسبلٹی, ان کا ظرف ہمیشہ زیادہ ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے قلم میں اختیار دیا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو اگر ہم تھوڑے اپنی انا کے خول سے سارے باہر نکلیں اور راستے تلاش کرنا چاہیں, خوف کے بت توڑ دیں, ہمارے نقطہ نظر کے مطابق صرف ملک پاکستان کا مفاد ہو, قومی سلامتی کے اداروں کا دفاع ہو, مائنس می کے اگر ہم فارمولے پہ سارے چلے جائیں تو آج بھی راستے نکل سکتے ہیں. اچھا, پاکستان تحریک انصاف کے لیے آپ کے پاس کیا بہتر آپشن ہے, یا کس کے اوپر ان کو کام کرنا چاہیے تاکہ ایک بند گلی سے تو نکل آئے نا؟ دیکھیے, فیئر کمنٹنگ تو اس پہ یہ کی جا سکتی ہے کہ یہ تو اس کا جو بہترین آنسر ہے وہ تحریک انصاف کے ذمہ داران کو دینا چاہیے. اچھا, میں بطور سیاسی مبصر یہ بات کہنا چاہوں گا, برملا کہتا بھی رہا ہوں, کہ سیاست کو, کل میں ان کے وہ بیرسٹر گوہر صاحب کا بیان سن رہا تھا, نیشنل چینلز پہ رپورٹ ہوا کہ جی اگر ہمیں مائنس کیا جائے گا تو سسٹم مائنس ہو جائے گا. بالکل. ابھی یہ کسی طور پہ بھی خوشائند اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, کہ یہ ایگزیکٹلی وہی بات ہے جو میں نے آپ کو پہلے 2 منٹ پہلے عرض کی, کہ جب آپ خود کو نظام سے زیادہ طاقتور اور نظام پر حاوی سمجھنا شروع کر دیں. گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں کہ ہم ابھی جمہوری عمل کے ایولیوشن میں ایک پروسیس سے گزر رہے ہیں. ہماری جو جمہوری روایات ہیں وہ اتنی طاقتور یا مضبوط نہیں ہیں, چونکہ ہمارے گورننس کے گیپس جو ہیں ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ نے فل کیے ہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تو پھر اگر یہ گراؤنڈ ریئلٹی ہے تو اس کے ساتھ یہ کہنا کہ اگر ہم نہیں تو کوئی بھی نہیں, تو یہ تو میں نے آپ سے, شاید میں نے کسی ٹی وی انٹرویو میں شاید آپ کے ساتھ بھی بات کی تھی, کہ اگر میں ایز اے پرائم منسٹر اسمبلی توڑ دیتا تو میں آج پھر ایسا پرائم منسٹر ہوتا. بالکل. لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ آپ اپنے پاؤ گوشت کے لیے پورے ملک کی بحث مروا دیں. آج میں نہیں ہوں, آئی ایم مچ کمفرٹیبل.
شاید مجھ سے کوئی بہتر کام کر کے وہ ڈلیور کر لے گا. اللہ تعالیٰ نے مجھ سے جو بہتر کام لینا ہوگا میں وہ کر لوں گا. شخصیت کبھی ناگزیر نہیں ہوتی. ناگزیروں سے تو قبرستان بھرے پڑے ہیں. افراد آتے جاتے رہتے ہیں. دیکھنا کیا چاہیے کہ رستوں کو اندھیری گلیوں میں دھکیلنے سے الٹیمیٹلی نقصان اسی کا ہوتا ہے جو اس روش کو اور اس تسلسل اور کو شاید قائم یہ رکھتا ہے. ضد اور انا والی سیاست سے پاکستان تحریک انصاف نکل آئے تو بہت سارے اور راستے پاکستان تحریک انصاف کے لیے آسان بھی ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کا کہ آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائے. بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.